बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं PSA डिजिटल का प्रोग्राम द ब्रेन ऑफ पाकिस्तान और मैं हूं मोहम्मद अहमद साजिद और मैं हूं मरियम अमीन। आज हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारे स्टूडियो में मियां नवाब अली खान कलस, जो कि हमारे इलाका की मारूफ समाजी सियासी शख्सियत होने के साथ साथ एक स्पोर्ट्समैन भी हैं। तो आज ईद के इन पुरमसरत लम्हात में इन्होंने हमें टाइम अनात फरमाया। आज का हमारा प्रोग्राम जो है इस हवाला से हम इसको खुशाइंद समझते हैं कि आज का दिन है खुशियों का दिन, और इसके साथ साथ इनके चेहरे की भी ज़ियारत हो गई है। तो बड़ी खूबसूरत शख्सियत के मालिक हैं, लेकिन हमसे ये दूर दूर रहते हैं क्योंकि हम हवेली लखा में रहते हैं, ये चकबावा में रहते हैं। इनकी सोशल एक्टिविटीज़ होती हैं, ये अक्सर जो है आउट ऑफ सिटी होते हैं अपने अपने प्रोग्राम्स के हवाला से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सर, आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें टाइम अनायत किया, और दूसरे नंबर पे आपको बड़ी ईदियाँ बड़ियाँ मुबारक। शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। तो हमें आवाम को भी ईद की मुबारक देनी चाहिए, क्योंकि ईद के मौका पर हम आज लाइव बैठे हैं। तो इसी ईद पर हम आपको लाइव बैठ के आपको ईद की ढेरों मुबारक देते हैं, क्योंकि अचानक ही हमने जो है लाइव प्रोग्राम भी शुरू कर लिया और ईद के मौका पर हम आपसे लाइव गुफ्तगू कर रहे हैं। तो आपको ईद की ढेरों मुबारकें। जी नाज़रीन, तो आपको ईद की बहुत ज़्यादा मुबारकबाद। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के बाद यकीनन आप लोग जो है अपने अपने ससुराल में गए होंगे, कुछ लोग दोस्तों के पास गए होंगे, कुछ ने क्लब्स का, नहरों का, पार्कों का रुख किया होगा, और आप अपने बच्चों के हमरा जो है वो इस गर्मी के टेम्परेचर 43 में भी आप लोग इंजॉय कर रहे होंगे। तो पाकिस्तानियों पे हमें फ़ख्र है कि पाकिस्तानी जो है वो कभी भी किसी प्रोग्राम से, कभी भी किसी सूरत हाल का जो सामना करना पड़ जाए तो उससे ये घबराते नहीं हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब का मैं आपसे तारफ़ करवाता चलूँ कि मियां नवाब अली खान कलस साहब जो हैं वो 3 दफ़ा इन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया है इधर यूनिट कौंसल चकबावा ब्रीद में, और ये कामयाब रहे। इनसे पहले इनके वालिद ग्रामी, वो भी किसी तारफ़ की मोहताज शख्सियत नहीं थी, उनका एक नाम था मियां सरदार अली खान कलस मरहूम, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। तो मैं पहले बात कर रहा था मियां साहब से कि हमने बड़े मियां साहब का इंटरव्यू भी किया था, तो आज हम आपके साथ जो है वो गुफ्तगू कर रहे हैं। तो नाज़रीन, आपको मैं आगाह करता चला हूँ कि आज का हमारा जो प्रोग्राम है वो हमने ख़ुसूसी तौर पे मियाँ साहब आल पाकिस्तान मियाँ सरदार अली खान कलस फ्लड लाइट मेमोरियल टूर्नामेंट का आगाज़ जो है वो कर रहे हैं 21 जून से। तो इस हवाला से इनसे हम गुफ्तगू करेंगे, आपकी नज़र करेंगे। आपसे हमारी गुजारिश होगी कि हमारे इस प्रोग्राम को जो है वो हमें अपना फीडबैक भी दीजिएगा और हमें हमारे इस प्रोग्राम को शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि ये एक कौमी लेवल का प्रोग्राम है जो हवेली लखा में होने जा रहा है। इसमें मुल्क भर से पाकिस्तान की नामवर जो हैं वो टीमें जो हैं वो शिरकत कर रही हैं। तो मियाँ साहब हमें बताइएगा कि सबसे पहले आप हमें अपनी एजुकेशन के हवाला से बताइएगा कि आपने अपना मैट्रिक FA BA कहाँ तक आपने तालीम हासिल की। शुक्रिया साजिद साहब और मरियम बेटी साहब, आपका बड़ा शुक्रिया कि आप हमारे पास तशरीफ़ लेके आए। और उसके बाद मैं अपने देखने वालों को ईद उल ज़ुहा की मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि कल ईद थी और आज उसका टरू वाला दिन है। तो मैं अपने पूरे इलाका के तमाम मौजूदीन इलाका को और मौजूदीन शहर को और अपनी सारे सावन की मरियम बेटी की जो यहाँ तशरीफ़ आवरी है, इनको वेलकम भी करता हूँ और आप सब लोगों को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। बाकी जो आपके हवाले से जो सवाल है, इसके हवाले से मैंने तो इब्तदाई तालीम टाट वाले स्कूलों से शुरू की है। इसी प्राइमरी स्कूल जो चकबावे वाला है, यहाँ से जो बॉयज़ स्कूल था वहाँ से मैंने प्राइमरी एजुकेशन ली। फिर उसके बाद मैं 6ठी क्लास में गवर्नमेंट हाई स्कूल में चला गया हवेली लखा में, वहाँ से मैट्रिक किया। मैट्रिक करने के बाद फिर मैं लाहौर चला गया, वहाँ से मैंने FA जो है वो GC से किया। फिर जाके तो ग्रेजुएशन मैंने इस्लामिक सिविल लाइन से की। फिर मैंने MA हिस्ट्री की है, मास्टर डिग्री ली है, वो पंजाब यूनिवर्सिटी से ली है। और बस फिर उसमें तालीम वहाँ से मुकम्मल करके तो उस दौरान के थोड़े अरसे बाद वालिद साहब की वफ़ात हो गई 2000 में। तो 2000 में फिर उनकी वफ़ात के बाद मेरी फैमिली ने, मेरे पूरे ख़ानदान ने और इलाका के लोगों ने, जो मेरे वालिद साहब के दोस्त थे, ख़ास तौर पर मियाँ मंजूर अहमद साहब, उन्होंने
سب نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ والد صاحب کی جو سیاسی دستار ہے وہ سب نے میرے سر کے اوپر لے کے آ گئے، تو پھر اس ذمہ داری میں پڑ گئے اور آج تک وہ ذمہ داری نبھا رہے ہیں۔ اور اس طرح جیسے آپ نے پہلے کہا کہ 2000 کے بعد 3 الیکشن بلدیاتی الیکشن آئے ہیں، جو میں نے والد صاحب کی زندگی کے بعد پہلا الیکشن جو میں نے لڑا تھا پرویز مشرف صاحب کے دور میں، جو ناظم کے الیکشن تھا، وہ میرا پہلا الیکشن تھا، اور میں اس میں مجھے آپ کے پریس کے اکاڑا کے دوستوں نے ایوارڈ دیا تھا کہ وہ پورے پنجاب میں میری ووٹوں کے لحاظ سے سب سے زیادہ لیڈ تھی۔ اچھا اچھا، تو بس یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ لوگ اعتماد کرتے ہیں، لوگ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، اور خاص طور پر میرے گاؤں کے چک بابا موزہ برید کے جتنے بھی ہمارے یہاں پہ فیملیز ہیں، خاندان ہیں، وہ سارے محبت کرتے ہیں، اور یہ سیاسی سلسلہ جاری و ساری ہے۔ اچھا، تو یہ بتائیے گا، آپ نے تعلیم کے بارے میں، اپنی سیاست کے بارے میں بتایا، یہ بتائیں کہ آپ نے اسپورٹس میں کب قدم رکھا، کب آپ نے آغاز کیا، اس کے بارے میں بتائیے گا۔ بیٹے یہ میں نے تو 6ٹھی کلاس سے چھوٹا تھا میں، جب جیسے یہ لوگ گلیوں محلوں میں کھیلتے ہیں، تو ہمارے گراؤنڈ، ہمارے ایک میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے اس گاؤں میں کوئی سرکاری سطح کا کوئی گراؤنڈ نہیں ہے، ایسا ہی ایسا رقبہ ہی نہیں ہے، سرکاری رقبہ ہمارے پورے موضوع میں نہیں ہے، جی، تو یہاں پہ گراؤنڈ نہیں تھا، ہم گلی محلوں میں سڑکوں کے اوپر کھیلا کرتے تھے۔ پرائمری اسکول میں یہاں پہ وہ فٹ بال کھیلنے کا چھوٹا سا گراؤنڈ ہوتا تھا، مل جاتا تھا۔ باقاعدہ میں نے 6ٹھی کلاس میں جب میں گیا ہوں گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 میں، تو وہاں پہ میں نے جا کے باقاعدہ کھیلنا شروع کر دیا اسکول کی ٹیم میں، اور اسکول کی ٹیم کے بعد پھر وہ ایسا ایسا شوق جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا چلا گیا، اور میٹرک تک ہماری جو اسکول کی ٹیم تھی اس میں ہماری ایک بہت اچھی ٹیم بنی ہوئی تھی، جو ہمارے اسکول کی اس وقت ہیڈ ماسٹر تھے میاں عبدالشکور صاحب۔ اچھا، میاں عبدالشکور صاحب اتنے اسپورٹس لور انسان تھے، ویسے وہ بہت قابل تھے، ان کے دور میں ہمارے ہائی اسکول نے بڑی ترقی کی ہے، تو ان کے دور میں اسپورٹس نے بھی بڑی ترقی کی۔ اس دور میں تقریباً ہر اسپورٹس میں ہمارا اسکول چیمپئن تھا، گڈ۔ اور ہماری جو فٹ بال کی ٹیم تھی اس وقت ڈسٹرکٹ میں 3 دفعہ چیمپئن ہوئی، ڈسٹرکٹ چیمپئن ہماری اسکول کی ٹیم، اور 2 دفعہ ہماری جو ہے وہ ٹیم جو ہے وہ ڈویژن میں رن ایک اپنا چیمپئن ہوئی، اور ایک دفعہ رنر اپ۔ تو 25-30 سال پہلے یہ 25واں نام ہے، لیکن اس سے پہلے چھوٹے ٹورنامنٹ ہوتے تھے، ان کو مطلب ہے کہ وہ بندہ نہیں بھی کنسیڈر کرتا۔ اچھا، پہلے کیا سچویشن ہوتی تھی، تو اب کیا بہتری آئی ہے؟ پہلے تو سچویشن یہ تھی کہ یہی ہماری گراؤنڈ جو تھی نا، یہ بڑے چھوٹے سائز تھے، ہاں، ایسا ہی، اور بس وہ یہ تھا کہ ایک فٹ بال کم از کم 25 سال لگے ہیں، اور آج الحمدللہ پچھلا ٹورنامنٹ ہمارا وہ بھی آل پاکستان تھا، اس میں بھی بڑی اچھی ٹیمیں ہمارے پاس آئیں، اور اس دفعہ جو پچھلے ٹورنامنٹ کی کمی تھی اس کو ہم نے فلفل کرنے کی کوشش کی کہ اس وقت ہمارے پاس جو ہے وہ پنجاب سے ٹیمیں آ رہی ہیں ڈپارٹمنٹ لیول کی، اور KPK سے ٹیمیں آ رہی ہیں، بلوچستان سے آ رہی ہیں، اسلام آباد سے آ رہی ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ کراچی سے ٹیم آ رہی ہے، ڈپارٹمنٹ آ رہے ہیں، جس میں ہمارے جو پاکستان کے جو مین ڈپارٹمنٹ ہیں، جیسے بابڑا ہے، پاکستان ایئر فورس ہے، پاکستان پولیس ہے، اسی طرح جو ہے وہ مختلف KRL ہے، اور پاکستان آرمی ہماری پائپ لائن میں ابھی تک ہے۔ اس طرح ہماری جو ٹیمیں ہیں نا، وہ میرے پاس لسٹ بنی ہوئی ہے، میں بھی لسٹ آپ کو بتاتا ہوں جتنی ٹیمیں میرے پاس آ رہی ہیں، تو اس میں اگر آپ کی اجازت ہے میرے پاس یہ ہے، جی آپ بتائیے، میرے پاس بتائیے گا۔ دیکھیں میرے پاس جو ٹیمیں آ رہی ہیں، یہ اس وقت تک میرے پاس جو ٹیمیں ہیں وہ 22-23 ہیں، جن میں سے 21 ٹیمیں کنفرم ہیں، اور 2 سے 3 ٹیمیں ہمارے پاس ابھی پائپ لائن ہیں۔ پاکستان واپڑا ہے میرے پاس، تو KRL ہے میرے پاس، پاکستان ایئر فورس ہے، کوکو FC ہے اسلام آباد سے، پاکستان پولیس ہے، سیف ٹیکسٹائل ہے لاہور سے، یہ بھی ہمارے جو چیلنج کپ، جن ٹیموں نے ہمارا چیلنج کپ کھیلا ہے نا پچھلے مہینے میں، یہ وہ ٹیم ہے۔ افغان چمن ہے، افغان چمن کوئٹہ سے ہے، آتش ٹانک ہے، ٹانک سے ہماری ٹیم، اور بادشاہ خان FC ہے، بادشاہ خان ادھر اپنا غورت سائڈ سے، ریئل لاہور ہے،
بابا کارگو ہے, کلاش میں فیصل آباد ہے, اور سٹی ایف سی سیالکوٹ ہے. تو ٹی سی ایف ہے, یہ تانبلے والا کا تحصیل کمیٹی فٹ بال, اور تانبلے والا سے پچھلی دفعہ ہماری یہ ٹیم ونر رہی ہے ہمارے یہاں پہ ٹورنامنٹ کی. یہ ہے ینگ بلڈ ساہیوال ہے, تور ایف سی ہے, ڈی ایف اے بہاول نگر ہے. اور یہ 4 ٹیمیں ہمارے پاس وہ ہیں جو پچھلا اس سے پہلے ہم نے ایک ایونٹ کروایا تھا جس میں کوالیفائی گراؤنڈ تھا, جس میں ڈسٹرکٹ کی ٹیمیں تھیں. ان میں ایک ہماری علی فٹ بال کلب ہے, اور ایک ینگ شوٹر ایف سی ہے, یہ رینالا سائڈ سے ہے. الغازی ایف سی ہے, یہ بھی رینالا سائڈ سے ہے. اور الیاس سعید ایف سی ہے, یہ بھی رینالا سے. یہ 4 ٹیمیں وہ ہیں جو انہوں نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کیا, اور وہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ جو ٹیمیں 4 سیمی فائنل ملے گی وہ ہمارا آل پاکستان کی رہے گی. ابھی ہمارے پاس پاکستان آرمی اور ایک کراچی کی ٹیم ہے اور ایک ایشیا کی ٹیم. یہ تینوں ٹیمیں ہمارے ساتھ ابھی پائپ لائن میں. یہ کیونکہ چھٹیاں آ گئی تھیں, انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم چھٹیاں ختم ہوتی ہیں آپ کو اس کی ضرورت. اچھا میں سر, یہ بڑی ٹیمیں آ رہی ہیں, یہ جو مختلف علاقوں کی, جیسے مطلب کوئی دیپال پور ہو گیا, منڈی احمد آباد ہو گیا, ہماری منور شہید کلاب والے ہو گئے, یہ لوگ نہیں اس پروگرام میں شامل ہو سکتے؟ نہیں, میں نے ان کو انویٹیشن دی تھی. اچھا, منور شہید کو بھی اور جو ہمارے شہر کی تھی. جی جی. باقی آپ کو ریسنٹلی پتہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے ڈسٹرکٹ کپواڑہ میں ایک جو یہ جس کا آپ کا ذکر کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ فٹبال ایسوسیشن کا الیکشن ہوا. ٹھیک. ایک الیکشن گروپ کو وہ ہمارا تھا جس کو ہم نے سپورٹ کیا, دوسرا گروپ جو ہے وہ دوسرے ساتھیوں کا تھا. وہ جو ہمارے اپوننٹ گروپ تھا وہ الیکشن ہو جیت گئے. تو میں نے ان کو کہا تھا کہ اب یہ ڈی ایف اے کا معاملہ ہے, وہ حاصل ہوتی رہتی ہے, تو آپ وہ ڈسٹرکٹ کو چلائیں, لیکن فٹ بال ہم اکٹھے کھیلیں مل کے. اسی سلسلے میں نے یہاں پہ بھی ان کو انوائٹ کیا, اور پھر میں نے ان کا جو جنرل سیکرٹری تھا صاحب ہے, ان کو میں نے باقاعدہ فون کر کے انوائٹ کیا کہ آپ بھی ہیں اور ہمارا کوالیفائی راؤنڈ کھیلیں. اس میں سے اگر وہ کوالیفائی کر جاتی ہیں 4 ٹیم جو سیمی فائنل میں وہ ہمارے آگے آل پاکستان میں شامل. کیونکہ ساجد بھائی یہ ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں اس وقت تقریباً 50-53 کے قریب جو ہے وہ کلب جو ہیں وہ چل رہی ہے. تو ساری کلبوں کو کھلایا ایک ٹائم میں کھلایا جائے مشکل بات ہے. اس لیے ہم نے ڈسٹرکٹ کپواڑہ سے 4 ٹیموں کو آگے لے کے ہم نے ان کو انوائٹ کیا تھا. انہوں نے ہمیں کہا کہ نہیں سوری ہم کیونکہ ہمارا گروپ ہو میں نے ان کو انوائٹ کیا. چلیں, آپ کی طرف سے انویٹیشن مل گیا, آگے ان کی مرضی ہے, پلیئرس کے ساتھ ہی انہوں نے کھیلنا ہوتا ہے. اچھا, آپ کی اپنی ٹیم جو ہے وہ بھی شامل ہوگی اس میں؟ یہ ہماری اپنی ٹیم ہے, وہ کوالیفائنگ راؤنڈ کلیئر کر کے آگے. اچھا, وہ کلیئر کر دی. تو اس میں باقی ان کے ساتھ کتنی ٹیمیں جنہوں نے یہ چیلنج کھیلا ہے میچ کھیلنے پہلے؟ یہ ہمارے پاس آئیں گے تقریباً ٹوٹل 18 میں. اچھا, کوالیفائی 18 میں سے وہ آگے 18 میں سے 4 ٹیمیں آگے. ماشاءاللہ آپ کی ٹیم بھی بڑی اچھی ہے, آپ نے تو کھلاڑیوں کی فیکٹری لگا رکھی ہے. اللہ کا شکر ہے, میں نے اب اکیڈمی میں پچھلا جو چھوٹے چھوٹے بچے اس وقت میں نے 2 سال پہلے وہ اکیڈمی کی بنیاد رکھی, اور آج الحمدللہ میرے پاس یہ چھوٹی اکیڈمی جو انڈر 13 ہے, اس سے آگے انڈر 13 سے اوپر 16 ہے, اور اس سے آگے 16-17 سے اوپر جا کے یہ گراؤنڈ جو ہے نا جی یہ بنتے بن جاتے ہیں. ان کو آباد رکھنا بڑا مشکل ہے. اس کے اوپر ڈیلی بیسس کے اوپر ہماری جو ہے نا جی وہ کام ہوتا ہے. گراؤنڈ میں گراس کے اوپر پانی کا خیال رکھنا, اس کی کٹنگ کرنا, جو ہمارا گراؤنڈ کا سراؤنڈنگ ایریا ہے, سیڑھیاں وغیرہ ہیں, ان کی مینٹیننس کرنا, جو بھی میں افورڈ کر سکتا ہوں وہ میں کرتا ہوں. باقی ہمارے جو علاقہ کے دوست ہیں وہ بے شمار دوست ہیں جو ہمارے اس ٹورنامنٹ ہے کامیاب کرنا, اس میں وہ کامیاب کرنے کے لیے وہ ہم سے محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں. ہم ذاتی طور پہ میری ٹیم کے لڑکے میرا ساتھ دیتے ہیں اور وہ کام کرتے رہتے ہیں. یہ مسلسل جدوجہد ہے جس کے اوپر کام کرتے ہیں. اچھا میاں صاحب, مریم ہاں, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے ادھر وسائل کی بہت کمی ہے. ٹیلنٹ ہمارے ہاں موجود ہے, اس کو تراشنا, نکالنا, تلاش کرنا, یہ بھی آپ جیسے
اس میں پانی کا مسئلہ چلتا رہا ہے. پانی وہ 40 منٹ کا وہ سول سوسائٹی اتحاد کی طرف سے وہ لٹیگیشن کے بعد جو ہے وہ اپروو ہوا ہے. اور وہاں پر بھی حالات جو ہیں وہ کوئی اچھے خاصے نہیں ہوتے. وہ وہاں پر جو کرکٹر حضرات ہیں ماسٹر ریاض صاحب اور وہ آصف خان گڈو PCB کوچ بھی ہیں ہمارے, وہ بھی بچوں کو ادھر کرکٹ کی تیاری کروا رہے ہیں. ریاض صاحب ہیں, چوری مقبول ہے, اور دوست بھی ہیں. تو وہ گاہے بغیر جب ان سے بات ہوتی رہتی ہے نا تو وہ شکوہ کرتے رہتے ہیں کہ ادھر جو ہے نا دوست تعاون کرتے بھی ہیں لیکن اتنا تعاون نہیں کرتے جتنا ہونا چاہیے. تو اس حوالہ سے آپ چونکہ ایک پولیٹیکل فگر بھی ہیں اور آپ CM پنجاب کے ساتھ رہے ہیں, ان کے آپ مختار خاص رہے ہیں, تو CM ہی آپ بلکہ رہے ہیں. میاں سردار علی خان صاحب جو ہیں, ہاں بالکل آپ ان کے, اور میاں صاحب جو ہیں وہ آپ کو بھی بڑا مطلب پریفر کرتے ہیں, آپ کو وہ اپنا بیٹا تصور کرتے ہیں, ان سے زیادہ پریفر کرتے ہیں. تو اس کے لیے بھی کبھی آپ نے کوئی کوشش کی ہے کہ اس کو اپ گریڈ کیا جائے؟ اس کی دیواریں ٹوٹی پڑی ہیں, پانی کا پرابلم ہے, گیٹ اچھے نہیں ہیں, لائٹنگ کا پرابلم ہے, تو اس کو ذرا بہتر کروایا جا سکے. ساجد بھائی دیکھیں, فرسٹ آف آل تو یہ ہے کہ شہر کے حوالے سے, ہمارے اسٹیڈیم کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے. ہمارے جو اسپورٹس مین لڑکے ہیں یا جو اسپورٹس تنظیموں کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں, وہ جتنی کوشش بھی اپنے طور پہ کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس طور پہ جہاں جس لیول پہ بھی کر رہے ہیں, بڑے لیول پہ کر رہے ہیں کہ چھوٹے لیول کے اوپر کر رہے ہیں, کیونکہ انہوں نے اپنے ذاتی نامساعد حالات میں رہتے ہوئے اسپورٹس کو زندہ رکھا. خواہ وہ کرکٹ ہو, خواہ فٹ بال ہے, خواہ کوئی اور گیم ہے, اس کے اوپر ہمیں کوئی سرکاری کسی بھی طرح کا کوئی سرکاری سپورٹ نہیں. حالانکہ ہمارے سرکاری سطح کے اوپر فنڈ بھی ہوتے ہیں, کرکٹ کے بھی ہوتے ہیں, فٹ بال میں بھی ہوتے ہیں, باقی دیگر باقاعدہ بجٹ ہوتا ہے. لیکن جب بھی اسپورٹس تنظیمیں ہماری ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سے یا سرکاری عہدوں کے پاس جاتے ہیں فائلیں لے کے, تو ان کو وہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں. بہت ہی کم دیکھا ہے کہ کوئی بندہ بہت اپروچ لے کے جائے اور وہاں سے جا کے وہ فنڈ لے لے, یا کوئی ہمارا افسر ایسا آ جائے کہ جو اسپورٹس سے تعلق رکھتا ہو تو پھر وہ کام کچھ کر دے تو اس کی پھر بات. باقی جو جتنے لوگ بھی ہیں تنظیموں کے ساتھ, میں کسی کی جو ہے نا وہ میں سب کچھ قابل تعریف کرتا ہوں, کوئی بندہ ایسا نہیں. باقی رہ رہتی گراؤنڈ کے وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو اسٹیڈیم جہاں پہ آج کل لٹیگیشن بھی چلتی ہے, کوئی کہتا ہے میں نے یہ کر دیا, کوئی کہتا ہے میں نے وہ کر دیا, یہ اسٹیڈیم میاں منظور احمد بخش صاحب نے کہتے اور یہ رقبہ انہوں نے ایلوکیٹ کیا تھا. اس وقت یہ رقبہ مختلف لوگوں کے قبضے میں تھا. اچھا, یہ آپ کو پتہ ہے کہ کالج والی بلڈنگ جو باہر والا ڈگری کالج ہے اور یہ اسپورٹس ہے, یہ مختلف لوگوں کے قبضے میں اس وقت یہ تھا. جب میاں صاحب CM بنے, میاں صاحب نے CM بنے کے بعد یہ رقبہ ایلوکیٹ کیا اور پھر اس کو فنڈ دیا, پھر یہ ڈگری کالج بنا. پھر شہر میں چونکہ اتنا رقبہ نہیں تھا کہ اتنی بڑی گراؤنڈ بن جائے, تو ساتھ جو انہوں نے ایک اسٹیڈیم جو ہے وہ سیکشن کیا, پھر اس کو بلڈ اپ کیا, اس کی تعمیر کی. اس کے بعد اس کو ظاہر ہے جو سرکاری ادارے ہیں ان کے ہینڈ اوور ہوا ہوئے انہوں نے لے کے چل رہے ہیں. میاں صاحب کا اقتدار تو پھر ختم ہو گیا, اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ میں کسی کی بدگوئی نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس کے بعد میاں صاحب کو شاید اتنا ٹائم نہیں ملا جس میں وہ اسپورٹس میں لوگوں کی اتنا خدمت کر سکیں. اور وہ آپ دیکھ لیں کہ جو ارباب اختیار ہیں پچھلے 15 سال سے وہاں پہ ہر دفعہ وہ ہوتے ہیں, گیسٹ بھی ہوتے ہیں, چیف گیسٹ بن کے بھی آتے ہیں, مختلف ٹورنامنٹس بھی ہوتے ہیں, تو وہاں پہ جاتے ہیں, اعلانات بھی ہوتے ہیں, لیکن جو بیسک بنیادی گراؤنڈ کی دیکھ بھال والا کام ہے وہ نہیں ہوتا. تو ان کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ یا میں یا کوئی بھی ڈیلی طور پہ وہ اس کو گراؤنڈ کو بلڈ اپ نہیں کر سکتے جب تک سرکاری جو ہے وہ فنڈ وہاں پہ نہ لگے. وہاں پہ چوکیدار سسٹم ہونا چاہیے, وہاں پہ پانی کا بندوبست ہونا چاہیے, وہاں پہ جو چیزیں پلیئروں کی, کھلاڑیوں کی فیسیلیٹیشن جو نہیں ہے وہ ان کو پرووائڈ ہونی چاہیے. اور اتنا بڑا رقبہ ہے, اتنا بڑا گراؤنڈ ہے, اس کو ایک طرح کا بنجر ہی پڑا ہوا ہے. ابھی وہ بیچارے جب کرکٹ کا سیزن ہوتا ہے تو اس کو وہ ہاتھ کھلا مارتے ہیں, اس کو آباد کرتے ہیں, پھر اس کے بعد 6 مہینے جو ہے وہ گرمیوں والا جو کام ہے اس میں پانی نہیں لگتا, پھر وہ ویران ہو جاتا ہے. باقی جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم تو کوشش انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا پلان تھا کہ اگر میاں منظور احمد اللہ تعالیٰ پوزیشن دیتے تو وہاں پہ فلڈ لائٹس لگنی چاہیے,
उस ग्राउंड की देखभाल, ग्रास उसकी बेहतर होनी चाहिए, वहाँ पे जो है उसका पानी का ट्यूबवेल जो है उनका बंदोबस्त होना चाहिए, जो सरकारी सतह पे होना चाहिए, प्राइवेटली तौर पे कुछ होता नहीं सकता। इंशाल्लाह ताला मौका मिला तो करेंगे। आपका ये जो ग्राउंड है ना, एक दफ़ा एक जनाजा पढ़ने के लिए हम आए थे तो जनाजा लेट था और मैं और मेरे एक दोस्त हैं हजरत मौलाना हसन कमाली साहब, तो हमने कहा यार हम कुछ देर वॉक कर लेते हैं, तो हमने जूते उतार दिए और आपकी जो घास थी ना वो पंजाबी के अंदर मुठ्ठियाँ भर दी थी, तो बड़ा मज़ा आता था। मरीम आप कुछ कहना चाह रही थी? सवाल तो मुझे भूल गया, लेकिन मैं ये पूछना चाहूँगी कि क्योंकि हमारा फोकस भी टूर्नामेंट के हवाले से है, तो आपने टीम्स का जिक्र किया, उनके लिए इनामात वगैरह भी कोई सिलसिला है? ये मैंने बेटे इसमें इनामात हम ज़रूर देते हैं। पिछली दफ़ा हमने ये प्राइस थोड़ा कम था, वो उस वक्त हमने यहाँ पे जो है ना वो 1 लाख रुपया फर्स्ट प्राइस था और 50,000 सेकंड। इस दफ़ा हमने उसको 2 लाख रुपया फर्स्ट किया और 1 लाख रुपया सेकंड किया। वेरी गुड। और उसके अलावा जो ट्रॉफियाँ हैं वो ये देख रहे हैं, ये ट्रॉफीज हमारे टूर्नामेंट्स की हैं। ये टूर्नामेंट हमारी टीम ने 5 दफ़ा मुसलसल विन किया था। इस साल भी हो सकती है हमारी टीम? इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, तो बाकी फिर टीमें ज़ाहिर है मेहनत करके आती जिस हैं। दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। लेकिन इसमें ये वजाहत कर दूँ कि पहले हम थे ऑल पंजाब लेवल, पिछला टूर्नामेंट ऑल पाकिस्तान था, हाँ, और ये भी ऑल पाकिस्तान। तो ज़ाहिर है हमारी क्लबें हैं, इसमें जब डिपार्टमेंट होने आना है तो हमारी क्लबों का और डिपार्टमेंट के लेवल का एक फ़र्क है। बहुत फर्क है। ठीक है, वो प्रोफेशनल खिलाड़ी हैं, उनको देखभाल होती है। हमारे क्लब के लड़के जो हैं वो शायद उस तरह नहीं कारकर्दगी दिखा सकते जो डिपार्टमेंट के लड़के होते हैं। इसलिए हमने इस दफ़ा पाकिस्तान में जो किया है, इसमें ये हमारा प्राइज है। अच्छा, इसमें कोई आपने कोई टूर्नामेंट कमेटी, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी भी बनाई हुई है? जी, वो बिल्कुल हमारी ऑर्गेनाइजिंग बॉडी होती है। उसमें कोई नाम बता सकते हैं कौन कौन से लोग? उसमें हमारे ऑर्गेनाइजिंग बॉडी में एक तो मैं खुद भी हूँ, ठीक है भाई आलमगीर खान है, वो भी फुटबॉलर है, अहमद नवाज भट्टू साहब हैं, वो फुटबॉलर थे, ठीक, मोहम्मद अख्तर साहब हैं, जनरल सेक्रेटरी हमारे क्लब के, ठीक हो, अली शेर खान साहब हैं, वो हमारे फुटबॉलर हैं, इसी तरह सलीम नजर साहब हैं, ठीक ठीक, वो मैं उनका भी जिक्र यहाँ पे जरूर करूँगा। वो वहाँ पे बैठ के हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, माली लिहाज से भी सपोर्ट करते हैं और बाकी लिहाज से। तो मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा, वो भी हमारे इस तरह के टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कराने में बड़े मददगार हैं। तो बाकी जो है वो और भी दोस्त हैं कई, तो मिलकर हम काम करते हैं कि पूरी टीम वर्क है, अकेला बंदा कुछ नहीं करता। अच्छा ये बताइएगा कि ये इस दफ़ा जो हमारा प्रोग्राम हो रहा है, इसमें चूँकि ऑल ओवर द पाकिस्तान टीमें भी आ रही हैं, पब्लिक भी बहुत ज़्यादा आएगी, आपकी जो एडवर्टीजमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा हो रही, इश्तहारात का सिलसिला, ऐलानात का सिलसिला जारी है प्रेस मीडिया, सोशल मीडिया पर, तो लोगों को जो है वो कंट्रोल करने के लिए कुछ सिक्योरिटी के हवाला से क्या प्रोग्राम है? ये अल्लाह का शुक्र है, यहाँ पे काफ़ी सारे लोग बड़ी तादाद में आते हैं, पहले दिन से ओपनिंग से लेके फाइनल। और मैं उन तमाम मौजूद शैकीन का हमेशा मशहूर रहा हूँ और हमेशा मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आते हैं, क्योंकि हमारे पास वो हल्ला गुल्ला वाला काम नहीं है। हमने कभी वो प्रोग्राम रखा ही नहीं है कि किसी सिंगर को बुला ले, एंटरटेनमेंट नहीं है, एंटरटेनमेंट वाला नहीं। मैं जिस इवेंट के ऊपर मेरा तवज्जो है, जिस स्पोर्ट्स के ऊपर मेरी तवज्जो है, मैं वही करता हूँ। फुटबॉल है तो फुटबॉल लोगों को देखने को मिलना चाहिए, बाकी चीज़ें जो है कि नुकसान भी है। अगर फ़र्ज करें कि नहीं मैं ओपनिंग वाले दिन मैं किसी सिंगर को बुला दूँ या मैं किसी एंटरटेन का प्रोग्राम रख दूँ, तो मेरी सारी ग्राउंड वाली मेहनत जो है वो रहेगा। सही बात। फिर वो जो टाइमिंग होती है, फ़र्ज करें जो LPS TV है इस वक्त जो मेरे पास, पिछली दफ़ा फास्ट फूड्स वालों ने इसको कवरिंग की थी, इस दफ़ा ये हमारे पास एक न्यू TV जो है वो चैनल अपना लॉन्च हो रहा है, LPS, ये मलेशिया से है। अच्छा, तो ये टीम वही है पिछली दफ़ा ठीक है, चैनल नया है, चैनल नया बन गया। तो वो मैच अगर हमने 8:30 बजे शुरू करना है तो वो हल्ला गुल्ला करते हुए अगर आप 12-1 बज जाए, हाँ तो फिर उसका वो मकसद तो बहुत हो जाता है। हाँ, और फिर ये है कि मैं उसका जो आपने क्वेश्चन किया है वो ये है कि हजूर काम करते हैं, वो जो हमारी लाइन लगी होती है, ग्राउंड की लाइन लगी होती है, मैंने कभी हर्डल का सामने कभी नहीं करी। सिर्फ रिक्वेस्ट करता हूँ माइक के ऊपर बंदे बैठते हैं, कोई इंतजाम नहीं होता? फैमिलीज का हमारे पास इधर हैं 2-4 जगह बनी हुई है ग्राउंड के सराउंडिंग एरिया में। हमारे जो है ना वो लोगों को जो 36
छतें भी टच करती हैं। वो जब वहाँ पे ख़वातीन को मैं नहीं चाहता क्योंकि कंबाइन बैठे हों या कोई मखसूस जगह हो तो खुदा ना करे कोई मिसहैप हो जाए, लेकिन वो ग्राउंड के बाहर जो यहाँ से वाज़े नज़र आ सकता है, जो घरों की छतें हैं, उनके ऊपर हमने अलहदा सेक्टर बंदोबस्त किया होता है। अगर हमारी माँ बहन बेटी को देखना चाहे तो वहाँ पर जाके बैठ के आसानी से। अच्छा, पिछली दफ़ा जो है ना वो मुझे याद पड़ रहा है कि वहाँ पर कुछ दोस्तों ने अपनी मदद आपके तहत डेरे बनाए हुए थे और वो अपने अपने ढोल की थाप पर रक्स करते हुए भंगड़े डालते हुए आते थे। कोई बाबे का डेरा था, कोई चाचे का, कोई मामे का, कोई इस तरह का वो बड़ा एक माहौल बना हुआ था। तो क्या इस दफ़ा भी वो डेरे चलेंगे? ये वो डेरे हमारे ग्राउंड का हुस्न है। अच्छा, वो हर दफ़ा ही होते हैं। तो वो हमारे चक बाबा की जितनी यूथ है वो हमारे साथ मोहब्बत रखते हैं। वो सारे के सारे अपने कुछ 15, 20, 30 लड़कों के ग्रुप जो हैं वो बनते हैं। वो फिर अपना ही नाम देते हैं, जैसे डेरा सरकारां दा, डेरा लाले दा, डेरा यारां दा। अच्छा, वो इस तरह के डेरों के नाम हैं। सही। वो अपने अपनी जगह सेलेक्ट कर लेते हैं कि हमने इस जगह पे बैठना है। फिर वो वहाँ पे बैठ के अपने खापे करते हैं, अपनी बारबेक्यू करते हैं, अपनी वो चिकन बिरयानियाँ खा रहे हैं, बोतलें पी रहे हैं। वो प्रोग्राम अपना उनका चलता रहता है, लेकिन वो ग्राउंड में डिस्टर्बेंस पैदा नहीं करते। वो उस लिहाज से ये है कि वो आते जाते हमारे मौजूदीन शहर जो हैं वो उनको भी संभाल लेते हैं। क्योंकि दोस्त आता है, मेहमान आता है तो मेरी तवज्जो नहीं जाती, अब वो अपने अपने डेरे पे बिठा के वो महसूस करते हैं कि हमारी आनर है कि फलां साहब हमारे डेरे पे आए। एडवर्टाइजमेंट की बात हाँ, नाज़रीन आप देख रहे हैं PSA डिजिटल का ये प्रोग्राम चल रहा है द ब्रेन ऑफ पाकिस्तान। तो मियां नवाब अली खान कलश साहब जो हैं ये ब्रेन ऑफ पाकिस्तान है, तो इनसे हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी और सारी है। तो बात टूर्नामेंट के हवाला से जारी है। तो अच्छा मियां साहब ये बताइएगा कि आप इधर हमारे मतलब में बहुत सारी सियासी समाजी शख्सियात भी हैं और मतलब किसी दोस्त के नाम पर जो है ना जी वो लवर्स ग्रुप नहीं बना हुआ, आपके नाम पर एक लवर्स ग्रुप भी बना हुआ है, मियां नवाब अली खान लवर्स ग्रुप। बस वो हमारे गांव के जो बच्चे हैं जो मेरे साथ अटैच रहते हैं, अली यूथ बनाई उन्होंने किसी क्लब के नाम के ऊपर। एक क्लब का नाम भी अली फुटबॉल क्लब जो है ना जी वो हजरत अली करम वजह की निस्बत से माशाअल्लाह रखा हुआ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जलीला से जनाब रोज़े क़यामत जो है वो जब अल्लाह ताला मैदान हशर लगा होगा तो वहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मकाम मामूर पर खड़े होंगे और वो अपने गुलामों को जो है वो चुन चुन कर बरोज़े हशर शिफात करेंगे। वो चुन चुन कर बरोज़े हशर शिफात करेंगे चुन चुन कर, हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर उनकी जो है वो जरा बेहतर कीजिएगा। वो दूसरा मोटरसाइकिल का जो स्टैंड है वो भी है, वो आप लगवा लें। और गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है, लोगों के लिए स्टैंड था पिछली दफ़ा भी था। पानी का जो है ना जी वो खास कोई उनके लिए जो है ना जी वो पानी के पॉइंट्स बनवा दीजिएगा। भाई उसमें ये है कि बिल्कुल वो है कि इस दफ़ा तो ये हमारे ग्राउंड के अंदर फिल्ट्रेशन प्लांट जो है ये अभी तो एक वेलफेयर ट्रस्ट बाजी रवीना ने इस समय डोनेट किया था। एक हमारे उधर चौक में लगा है कि खास तौर पर अपने ग्राउंड में ये जैपनीज की मदद से गिरा। अच्छा, तो हमारे पास पानी पीने का साफ पानी है और उसके बाद फिर हम यहाँ पे ना मुख्तलिफ जगह के ऊपर तो जैसे ये डेरे हैं, डेरों के ऊपर ही हम वो बड़े ड्रम भर के वहाँ पे रख देते हैं, दूसरे तरफ भी डालते हैं। तो इस दफ़ा भी वैसे पानी का मतलब हमारे पास वापस होता है, दिक्कत नहीं है। तो जी का आपने शब्द की है वो जरूर करेंगे। अच्छा, आखिरी क्वेश्चन है मेरा आपसे कि आप शहरियों के लिए और आपके जो नेशनल लेवल के जो प्लेयर्स आ रहे हैं और आपकी जो अली फुटबॉल क्लब की जो आपकी लोकल मकामी टीम है उनके लिए अपना पैगाम क्या जारी करेंगे? बस ही मैं तो यही गुजारिश करूँगा कि पिछले कई दिनों के ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर मैंने इसकी तशहीर चलती है ऑल पाकिस्तान फुटबॉल टूर्नामेंट की। इससे पहले भी मैंने ग्राउंड में हमारी पूरी हमारे शहर की जितनी हमारी प्रेस के मुतल्लिका हमारी तंजीमें हैं, सोशल मीडिया की वाली है, ये प्रिंट मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, तो इनके ज़रिए मैंने अपना पैगाम दिया था। तो अब ये वक्त करीब आ गया 21 तारीख को ओपनिंग है और इंशाअल्लाह ताला आपको बड़ी अच्छी टीमें यहाँ पे मिलेंगी, फुटबॉल खेलने को मिलेगा और आप मौजूद होंगे।
یہی گزارش کروں گا اپنے شہر کے دوستوں سے، شہر کے نوجوانوں سے، موجودین علاقہ سے اور اس علاقہ کے تمام نوجوانوں سے میری یہ گزارش ہے کہ یہ گراؤنڈ آپ کی اپنی ہے، آپ یہاں پہ تشریف لائیں، گراؤنڈ کو بھی رونق بخشیں اور ٹیموں کی بھی آپ حوصلہ افزائی کریں، کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کریے، آپ گراؤنڈ میں تشریف لائیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ گراؤنڈیں آباد ہوتی ہیں تو ہسپتال ویران ہوتا ہے، تو میں آپ سے ریکویسٹ یہی کروں گا کہ اپنے بچوں کو لائیں، اپنے ساتھ لائیں، ان کو انٹرٹین کروائیں، تاکہ آپ جو ہے وہ بچے جو ہیں ہمارے صحت مند بچے جو ہیں وہی صحت مند انسان ہو سکتے ہیں، صحت مند ذہن ہو سکتے ہیں، اور پاکستان جو ہے اس طرح ہی ہمارا عید کے حوالہ سے بھی کوئی میسج پاس کر دیں؟ عید کے حوالے سے یہ ہے کہ میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ عید آج دوسرا دن ہے، تو آپ سب دوستوں کو مبارک ہو، اور کیونکہ عید قربان جو ہے یہ ایک خاص مقصد کے لیے انسانوں کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کے مطابق جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے احکامات آئے ہیں اس کے مطابق یہ ہم لوگ عید قربان کرتے ہیں۔ تو اپنا بھی خیال کریں، اپنے رشتہ داروں کا بھی خیال کریں، اور اپنے پڑوسیوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں، غریب غربا کا خیال رکھیں، اور قربانی کا جذبہ جو ہے اس کو مروز خاطر رکھیں۔ ایک آپ نے بات جو ہے نا وہ شہریوں کو آپ نے انوائٹ نہیں کیا ہے پروگرام کے؟ میں نے کر دی، میں نے اہل حویلی لکھا معززین شہر کے نوجوانوں کو میں التماس کرتا ہوں کہ برائے مہربانی آپ کا اپنا گراؤنڈ ہے، آپ کا اپنا ٹورنامنٹ ہے، آپ ضرور تشریف لائیں۔ میں پہلے بھی کہہ رہا ہوں کتنے دن یہ جاری رہے گا؟ یہ 21 سے شروع ہوگا اور 30 جون کو اس کا فائنل ہوگا۔ ٹھیک ہوگا۔ تو اچھا ایک کویشچن پھر ایک یاد آ گیا کہ آپ کی تقسیم انعامات کے چیف گیسٹ کون ہوں گے؟ تقسیم انعامات کی چیف گیسٹ میرے میاں منظور احمد بٹو صاحب، ان کے ساتھ آپ نے پکی کی ہوئی ہے؟ ظاہر ہے وہ پھر جو اللہ تعالیٰ ان کو ذریعہ دے، جی جی جی، اللہ تعالیٰ ان کے یاد کرے۔ ان کی صحت کیسی ہے؟ صحت بہتر ہے، میں ان سے کل مل کے آیا ہوں، مجھے انہوں نے یقین دلایا کہ بیٹے میں انشاءاللہ ضرور آؤں۔ چلے ماشاء اللہ جی، ہماری نیک خواہشات دعائیں بھائی کے اوپر ڈسپلین سب بھی ہیں کہ اچھا یہ اللہ نے دکھایا کہ یہ کا خاتم کرا رہا ہوں، وہ بھی ہیں کہ بہت جی۔ تو مستقین و حضرات، سامعین و ناظرین، یہ تھے میاں نواب فتح خان کالا صاحب جو ہمارے علاقہ کا ایک فخر ہیں، ٹیلنٹ آف پاکستان ہیں، پراؤڈ آف پاکستان ہیں، بچوں کے لیے، لڑکیوں کے لیے یہ ایک انہوں نے اکیڈمی بنا کی ہے، ایک کھیلونا ہے جس میں کوئی 65-70 کے قریب جو ہے وہ بچے فٹ بال کی بنیاد پر جو ہے وہ اسے ٹریننگ لے سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑے اسپورٹس مین اسپورٹس کے پاس موجود ہے۔ تو یہ پروگرام پاکستان لیول کا 21 جون سے 30 جون تک کروا رہے ہیں، جس میں پورے پاکستان کو جو ہے وہ شرکت کی دعوت دیا ہے۔ تو آج کے پروگرام کے بعد سے میں ان کا شکریہ ادا کروں گا۔ اپنی میری جو ٹیم ہے، پروڈکشن ٹیم ہے، ہماری بیٹی کیا نام ہے آپ کا؟ امین صاحبہ، یہ آج ان کی ہمت ہے کہ یہ بتاتے، کیونکہ خواتین کا بڑا رول ہوتا ہے بڑی عید میں، تو ان کی تو بیچاریوں کی چولہے سے ہی جو ہے نا جی فرصت نہیں۔ میں اس میں تھوڑا میں اضافہ کرتا ہوں کہ میں ساجد صاحب کو چونکہ ہمارے سینئر اینکر بھی کہہ لیں اور پریس کے ہمارے میڈیا کے جو کرتا کرتے ہیں، بیٹی مریم امین صاحبہ پہلی دفعہ یہاں پہ تشریف لائی ہیں، تو وہ میرا انٹرویو میں شامل ہے۔ میں ان کو ان کی حوصلہ افزائی اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں کہ بیٹے اگر آپ کام کریں گے، ایک نیتی سے کام کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے گا۔ بڑی مہربانی آپ کا، خاص طور پہ آپ کے والد صاحب بھی ساتھ آئے ہیں، تو بھائی صاحب کی سربراہی میں آپ یہاں پہ آئے ہیں، تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جی، میسج آف دا ڈے کے حوالہ سے میں سامعین سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ سنت ابراہیمی کی ادائیگی آپ نے کر لی، کسی جگہ پہ اب بھی چل رہی ہے، عید کل بھی ہو رہی ہے، اپنے گرد و نواح میں، اڑوس پڑوس میں آپ دیکھیے گا کہ جن لوگوں تک ابھی تک قربانی کا گوشت نہیں پہنچ سکا، اپنی فریجیں بھرنے کی بجائے آپ ان میں سے تھوڑا تھوڑا نکال کر ان کی بھی خدمت کیجیے گا۔ یہی قربانی کی اصل روح ہے۔ اور پہلے میں نے آپ سے ایک ریکویسٹ کی تھی کہ جانور کی قربانی کرنے سے پہلے
आप अपनी अना पर जो है वो ज़रूर छुरी चला दीजिएगा। अभी तक आप लोगों ने, अगर आप अपने अजीज़ों, रिश्तेदारों, दोस्तों के पास नहीं गए हैं जिनके साथ आपके कुछ तल्लुकात कशीदा थे, तो मेरी आपसे गुजारिश होगी कि उनके घर जाकर उनको कुर्बानी की ईद की मुबारकबाद दें। अपनी कमियां, गुताइयाँ, गिले शिकवे, शिकायतें जो हैं उनको वहीं पे ही दफन करके उनके पास आप जाएं। यही कुर्बानी, यही सुन्नत इब्राहिमी का दरस है। और मैं अपने प्रोडक्शन टीम के इंचार्ज नलैन मुस्तफ़ा का भी शुक्रिया अदा करूँगा, और मरियम बेटी का और मियाँ साहब का एक बार फिर मैं शुक्रिया अदा करूँगा। एक नारा मेरे साथ मिलकर लगाइएगा, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो अपने मेज़बान मोहम्मद अहमद